السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، من حمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، آمین یا رب العالمین. ناظرین، آؤ قرآن کھولنے کے ساتھ آپ کا میزبان زاہد حسین حاضر خدمت ہے. آج ہم جس موضوع پہ بات کریں گے وہ انتہائی اہم ہے، کیونکہ آج کل کی زندگی میں جتنی اہمیت کا حامل یہ موضوع ہے، میری نظر میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں. آج ہم بات کریں گے نماز کے موضوع پر. نماز دین اسلام کا دوسرا رکن اور پہلا فریضہ. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے: کلمہ توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج. کلمہ توحید کے بعد ہمارے پاس جو دوسرا رکن ہوتا ہے وہ ہوتا ہے نماز، اور جو کہ پہلا فریضہ بھی ہے. نماز جو کہ ہم دن میں پانچ وقت ادا کرتے ہیں، جو مسلمانوں پر فرض ہے خواہ وہ مرد ہو یا عورت. حکم آتا ہے کہ جو بچہ 7 سال کا ہو جائے اس کو نماز سکھاؤ، اور اگر وہ 10 سال کی عمر میں بھی نماز ادا نہ کرے تو اس بات پر اس کی پٹائی لگاؤ. یعنی نماز کے متعلق اتنی ساری احادیث، یعنی قرآن مجید میں اس کے لیے جو آیات نازل ہوئی ہیں وہ 81 ہیں. 81 آیتیں قرآن مجید میں نماز کے متعلق ہیں. کچھ لوگوں کے درمیان ذہنوں میں ایک بات پیدا ہوتی ہے کہ نہیں جناب، نماز کے متعلق تو قرآن مجید میں 750 مقامات پر ذکر موجود ہے. جناب، وہ 750 مقامات پر جو ذکر موجود ہے قرآن مجید میں، وہ تمثیلاً ضمناً اور سپلیمنٹری طور پر ذکر کیا گیا. مثال کے طور پر ورکعوا مع الراکعین، رکو کرو رکو کرنے والوں کے ساتھ، تو یہ نماز ہی کا ذکر ہے. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ صبح اور شام کے اوقات میں اللہ کی تسبیح بیان کرو، تو یہ نماز کا ہی ذکر ہے. فجر کے بعد قرآن کا پڑھنا، اور یہ تمام کی تمام چیزیں جو تمثیلاً ذکر کیا گیا قرآن مجید کے اندر، وہ نماز کا ہے، اور جو کہ 750 مقامات بن جاتے ہیں. لیکن الصلاۃ کے ساتھ، نماز کے ساتھ جو قرآن مجید میں ذکر موجود ہے وہ 81 مقامات پر. احادیث مبارکہ جو کتب ستہ کے علاوہ مسند احمد، سنن دارمی اور مشکات میں جو احادیث آتی ہیں، وہ ٹوٹل احادیث اگر آپ ان کا مجموعہ نکالیں تو 12,350 احادیث بنتی ہیں، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کا تذکرہ فرمایا. اب آپ جان سکتے ہیں کہ یہ موضوع کتنا اہم اور کتنا اس وقت ہمارے لیے قابل توجہ ہے، جس کو ہم صرف نظر کیے رکھتے ہیں، اور ہر شخص اپنی روزمرہ کی زندگی میں اتنا مشغول ہے کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ آج ہم نے نماز بھی ادا کرنی تھی. اس کی چھوٹی سی مثال یہ لیجئے کہ میرے موبائل فون پر اگر کوئی کال آ جائے اور وہ مس ہو جائے کسی بنا پر، تو میں بہت بے چین ہو جاتا ہوں کہ جناب کسی طریقے سے جب میں فارغ ہوں تو فوراً اس شخص کو پہلے کال کر کے بتاؤں کہ میں کہیں بزی تھا اور اب مجھے بتائیے آپ کو کیا کام تھا، یا مجھے جو بھی کام ہوگا میں اس سے کام بتا دوں گا اس کو. لیکن کیا آپ نے کبھی غور کیا کہ اللہ تعالیٰ روزانہ ہماری مساجد سے ایک کال ہمیں دیتا ہے اذان کی شکل میں، جو کہ دن میں 5 مرتبہ ہوتی ہے، اور یہ کال جب مس ہو جائے تو ہمارے ماتھوں پہ شکن بھی نہیں پڑتا. ہم نماز چھوڑنے کے بعد اس طرح بری ذمہ ہوتے ہیں کہ گویا نماز نہیں چھوڑی بلکہ گویا ایک معمولی سا کام تھا جو کہ رہ گیا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قرب قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہوگی کہ لوگ گناہ کو اتنا حقیر جانیں گے کہ گویا ناک پر بیٹھی ہوئی ایک مکھی تھی اور اڑا دی. اور آج نماز کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے. آج کل رمضان چل رہے ہیں، اور رمضان میں مساجد الحمدللہ آخری صف تک بھری ہوئی ہوتی ہے، بلکہ بعض اوقات اگر مغرب کی نماز میں آدمی افطار کرتے وقت تھوڑا سا لیٹ ہو جائے
और नमाज में पहुँचे तो हमें जगह भी नहीं मिलती। लोग 5 मिनट पहले, 10 मिनट पहले, 15 मिनट पहले मस्जिद में इसलिए आ जाते हैं ताकि वुज़ू खाने में जगह मिल जाए और वुज़ू कर सकें। लेकिन क्या नमाज के बाद भी यही हालत रहती है? क्या रमज़ान के बाद भी हम इसी काबिल रहते हैं कि नमाज में इतना शौक़ व शौक़, इतनी जस्तजू हो? नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुस्नद अहमद में, हदीस नंबर है 485, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स वुज़ू करे अच्छे तरीके से और नमाज के लिए रवाना हो और नमाज अदा करे तो अल्लाह ताला उसके पिछले सगीरा गुनाह माफ़ कर देता है। क्या मैं और आप वो नमाज़ पढ़ने जाते हैं? हमारी नमाज़ों में सारे हिसाब किताब, कारोबार, फ़ोन कॉल्स किसको करनी है, फ़ोन इस वक्त किसका बज रहा है, साइलेंट पर मोबाइल है लेकिन ध्यान वहीं लगा हुआ है, जनाब अभी उसकी कॉल आनी थी, अभी खाने में ये खाना है, अभी फलां दोस्त के घर जाना था, अभी बेगम को शॉपिंग में ये करवाना है, बच्चों के लिए ये कपड़े ख़रीदने हैं, जूता मुझे कौन सा लेना था, सारे के सारे हिसाब मेरे नमाज में चल रहे होते। क्या नमाज में उस तरीके से पढ़ता हूँ जिस तरह मतलूब है? नमाज के तकाजे क्या हैं, क्या मैं उसको अदा करता हूँ? नमाज का तकाजा ये है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज उस तरह पढ़ो जिस तरह मुझे पढ़ते हुए देखते हो, सल्लु कमा रई तुमून यू सल्ली, सही बुखारी की हदीस है कि नमाज उस तरह पढ़ो जिस तरह मुझे पढ़ते हुए देखते हो। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन बात की तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। सूरतुल गाशिया में अल्लाह ताला ने एक बहुत कमाल का इरशाद फरमाया, आमिलतुन नासिबा, ऐसे लोग होंगे थके मांदे, अमल कर कर के थक गए, तस्ला नारन हामिया, आग का ईंधन बना दिए जाएंगे। यानी एक तो वो अमल करके भी आए और उसके बावजूद अल्लाह ताला ने उनको दोजख की आग में डाल दिया। अल्लाह ताला फरमाता है कि हमारे पास ऐसे लोग आएंगे जो पहाड़ों के बराबर अंबार लेकर नेकियों के हमारे सामने आएंगे, एक फूंक में सारे अमाल उड़ा देंगे। क्यों? क्योंकि वो अमाल उस सुन्नत तरीके के मुताबिक नहीं थे जो कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। सूरह मोहम्मद की आयत है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलू आमालकुम, ए ईमान वालों अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और अपने अमालों को बर्बाद ना करो। क्या बर्बाद करना? बर्बाद करना ये है कि मेरा वो अमल नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक ना हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में तशरीफ़ फरमा थे, एक सहाबी आया और नमाज़ पढ़ने लगे। नमाज़ पढ़ने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस आए और आकर कहने लगे, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आपने कहा, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, फर्ज फसल्ले फइन्नक लम तुसल्ले, जाओ फिर जाओ, तुमने नमाज़ नहीं पढ़ी। वो सहाबी फिर गए और फिर नमाज़ अदा की और अदा करने के बाद फिर वही आकर सलाम किया। आपने सलाम का जवाब दिया और फिर वही फरमाया कि जाओ नमाज़ पढ़ो, तुमने नमाज़ नहीं पढ़ी। वो सहाबी फिर गए और फिर नमाज़ पढ़ी और फिर तीसरी बार आकर सलाम किया। आपने फिर ये जवाब दिया। वो सहाबी ने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसी ही नमाज आती थी, अगर कोई कोताही है तो मुझे बता दीजिए कि क्या कोताही है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि नमाज इस तरह पढ़ के तू सकून के साथ नमाज पढ़, नमाज के अंदर आराम से, सुकून से, एहतियात के साथ बिल्कुल नमाज पढ़, फिर रुकू कर तो बिल्कुल सुकून के साथ रुकू कर, और फिर रुकू से खड़ा हो तो इल्ला ये कि तेरे सारे जोड़ अपनी जगहों पर आ जाएं, फिर तू सजदा कर। ये अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया। क्या आप समझते हैं कि आज मैं और आप ऐसी नमाज पढ़ते हैं? हमारी नमाजों में तेज़ी इतनी होती है कि हमारे वज़ू का पानी खुश्क नहीं हो पाता और हमारी जमात ख़त्म हो जाती है। सूरह निसा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि लोगों, तुम पर नमाज फ़र्ज की गई है अपने वक्त पर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने सवाल पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल अमल क्या है? आपने फरमाया, नमाज को उसके अफजल वक्त में अदा करना, पहले वक्त में अदा करना। सभी ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके बाद? आपने फरमाया, वालिदैन की फरमा बरदारी करना। फरमाया, उसके बाद? आपने फरमाया, जहाद करना। कुर्बान जाइए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कि कितनी कमाल की बात बयान फरमा दी कि अल्लाह ताला जानता था कि ये कौम, ये तमाम की तमाम उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी कोताही बरतेगी नमाज के मामले में।
صلاۃ الوسطیٰ کہا قرآن نے، قرآن نے کہا درمیان والی نماز کی حفاظت کرو. صلاۃ العصر، مفسرین کہتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے صلاۃ العصر، صلاۃ العصر یعنی عصر کی نماز. کس طرح عصر کی نماز؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب عصر کی جماعت ہوتی تھی تو دھوپ میرے گھر کے صحن میں ہوتی تھی. بیچ والی نماز صلاۃ الوسطیٰ، بیچ والی نماز کی جو حفاظت کرنے کا حکم دیا گیا، بیچ والی نماز کیسی نماز کہ آپ مزے کی بات یہ دیکھی کہ ظہر سے لے کر مغرب تک جو ٹائم ہے، اس ٹائم کے دوران میں آپ اگر آپ اس کا ٹائم کا موازنہ کیجئے، 5 گھنٹے، 6 گھنٹے، 4 گھنٹے جو بھی بنتے ہیں، آج 1 بجے عصر کی، فجر کی جماعت ہوتی ہے، اس کی ظہر کی جماعت ہوتی ہے، اور اس کے بعد 7:20 پر یا 25 منٹ پر ہمارے پاس مغرب کی نماز ہوتی ہے. اس کا موازنہ کیجئے، تقریباً کو 6 گھنٹے اور 20 منٹ بنتے ہیں، اس کو ڈیوائڈ کر دیجئے 2 کے ساتھ، تو یہ بنتا ہے آپ کے پاس تقریباً کوئی 3 گھنٹے اور 20 منٹ یا 10 منٹ. اب اگر آپ جوڑیں ظہر کی نماز میں 3 گھنٹے یا 10 منٹ، تو ظہر کی نماز، عصر کی نماز کا ٹائم ہو جائے گا. آپ دیکھ لیجئے قرآن اس کو کہتا ہے صلاۃ الوسطیٰ، بیچ والی نماز. اب آپ سردی ہو، گرمی ہو، خزاں ہو کہ بہار ہو، چاروں موسم میں کبھی اس نماز کا توازن کر لیجئے. ظہر اور مغرب کے درمیان میں ٹائم جو ہوگا اس کو 2 سے ڈیوائڈ کیجئے، آپ دیکھیے گا کہ عصر کی نماز کا ٹائم بالکل عین وہی ٹائم ہوتا ہے جو کہ اس وقت ہمارے پاس عصر چل رہا ہے. خشوع و خضوع نماز میں کتنا ضروری ہے، اس سے پہلے میں آپ کو ایک بڑی ہی مزے کی بات بتاتا ہوں، بلکہ اس بات کو میں بعد میں کنٹینیو کروں گا، پہلے ہمارے پاس ایک کال ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے، کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا بہت شکر. کراچی سے. کون بات کریں؟ کال ڈراپ ہو گئی ہے ہمارے پاس سے. بات ہو رہی تھی خشوع و خضوع کی، کیسا خشوع و خضوع ریکوائرڈ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم نماز اس طریقے سے ادا کرو گویا تم اللہ کو دیکھتے ہو. اگر تم ایسا نہیں کر سکتے تو کم از کم یہ تو گمان رکھو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا. اسی بات کو میں آگے کنٹینیو کروں گا. ہمارے پاس کوئی کال ہے؟ کوئی کال ہے ہمارے پاس؟ اوکے، چلیں. یہاں سے یہاں پر ہمیں لینا ہے ایک بریک، اور میں اس بات کو یہیں سے کنٹینیو کروں گا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے خشوع و خضوع لانے کے لیے کیا طریقہ بیان فرمایا ہے. آپ اور ہم اس امید کے ساتھ کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات ہو رہی تھی کہ نماز میں خشوع و خضوع کس طرح لایا جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز اس طرح پڑھو گویا تم اللہ کو دیکھتے ہو. اگر تم ایسا نہیں سوچ سکتے تو اللہ تو تمہیں دیکھتا ہی ہے. دیکھیے، جب میں اپنے مالک کے سامنے جب میں کھڑا ہوں گا، جب ایک نوکر ایک مالک کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، غلام اپنے آقا کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، بڑا مؤدب سا کھڑا رہتا ہے. وہ کھڑا کیوں مؤدب سا رہتا ہے؟ کہ جناب آقا کے بہت سارے احسانات ہیں. اگر میں یہ سوچ کر کھڑا ہوں گا میرے آقا کے مجھ پر بہت سارے احسانات ہیں، تو میری نماز میں آٹومیٹیکلی خشوع و خضوع آ جائے گا. خشوع و خضوع کا مطلب یہ کہ میں اپنے مالک کے احسانات کا شکریہ ادا کر رہا ہوں اور کہہ رہا ہوں میرے مالک جو تو نے مجھے عطا کیا ہے وہ میری اوقات سے کہیں زیادہ ہے. جیسے مثال کے طور پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا دن ہوگا، ایک شخص اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا اور وہ 500 سال کی عبادت لے کر آئے گا اور اللہ سے آ کر کہے گا یا اللہ میری 500 سال کی عبادت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا کہ جناب اس کو میری رحمت سے جنت میں ڈال دو. وہ آدمی کہے گا یا رسول اللہ، یا اللہ میں نے 500 سال کی عبادت کی ہے، اس کا کیا ہوا؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کو میری رحمت سے جنت میں ڈال دو. کہے گا یا اللہ میں نے 500 سال کی عبادت کی، اس کا بھی تو کچھ بتا دو. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کی ایک آنکھ، ایک حدیث میں آتا ہے اس کی ایک آنکھ لے لی جائے گی اور اس کو ترازو میں رکھا جائے گا، اور دوسرے پلڑے کے اندر اس کی 500 سال کی عبادت کو رکھا جائے گا، تو جو آنکھ کا پلڑا ہوگا وہ جھک جائے گا. یعنی میں اور آپ تو 500 سال کی عبادت میں اس آنکھ کا حق بھی ادا نہیں کر سکے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ادا کی. تو خشوع و خضوع تب آئے گا جب میں نماز میں یہ سوچ کے کھڑا ہوں گا کہ میرا مالک مجھ پر اتنے احسانات کرتا ہے
تو آئیے میں اس کا شکر ادا کروں، تو آٹومیٹیکلی آپ کے سامنے، آپ کے دل میں اس کا خوشوخضو پیدا ہو جائے گا. سوچئے، جب میں وزیر اعظم کے سامنے یا صدر کے سامنے اگر کھڑا ہوتا ہوں تو میں کیا سوچتا ہوں کہ یار میں اتنی بڑی جگہ پر کھڑا ہوں، اور اتنی بڑی جگہ پر کھڑے ہونے کے بعد مجھے مؤدب ہونا چاہیے، کوئی میں گستاخی نہ کر بیٹھوں، تو اللہ سے بڑی ہستی کون سی ہستی ہے؟ کیا میں اس کے سامنے مؤدب کھڑا نہیں رہ سکتا؟ اس کے سامنے یہ نہیں سوچ سکتا، عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلایا اور فرمایا، اے عبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں فلاں سورت یا فلاں آیت سناؤں. عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگ گئے، کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے میرا نام لیا ہے. اب فرمایا، ہاں تیرا نام لیا ہے، ایک مالک کائنات ہمارا نام لے لے اور ہم اس کا جب ذکر کر رہے ہوں، فذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا. کتنی بڑی بات ہے. سورۃ الماعون میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، بلکہ اس سے پہلے میں تبرانی شریف کی ایک روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن پہلا سوال نماز کے متعلق ہوگا، کیا میں نے اور آپ نے اس کی تیاری کی ہے؟ کیا میں اور آپ تیار ہیں اس بات کے لیے کہ کل جب اللہ تعالیٰ مجھ سے سوال پوچھے؟ ایک شخص اللہ کے نبی کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قیامت کب قائم ہوگی؟ آپ نے فرمایا، تو نے اس کے لیے کچھ تیاری کر رکھی ہے جو تو پوچھتا ہے کہ قیامت کب قائم ہوگی؟ تو کیا خیال ہے کہ آج میں رات کو جب اپنے بستر پر جاؤں اور میں یہ سوچوں کہ کل میں مر جاؤں گا یا آج رات میری آخری رات ہے، تو آپ گوارا کر سکتے ہیں کہ میں اور آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہو سکیں گے؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شاگردوں کو درس حدیث دے رہے تھے اور ایک حدیث سنانے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا دن ہوگا، کچھ لوگ پل صراط پر سے دوڑتے ہوئے گزر جائیں گے، کچھ لوگ بجلی کی مانند گزر جائیں گے، کچھ لوگ آہستہ آہستہ چل کے گزریں گے، کچھ لوگ گھسٹتے ہوئے اس کو پار کریں گے. ایک ان کا شاگرد کھڑا ہوا اور کہنے لگا، میں تو ان لوگوں میں سے ہونا چاہتا ہوں کہ جو کہ تیزی کے ساتھ پل صراط کو پار کر جائیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اپنے آپ کو مخاطب کر کے کہنے لگے تھے، یعنی بتانا چاہتے تھے لوگوں کو کہ تم میں سے ایک ایسا شخص ہے جو یہ چاہتا ہے کہ جب وہ مر جائے تو اٹھایا نہ جائے، کیونکہ وہ اللہ کا سامنا نہیں کر سکتا. وہ کیسے گوارا کرے گا کہ اپنے مالک کے سامنے کھڑا ہو جائے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص سے سوال ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے کہ گناہ کیے تھے؟ کہے گا جی کیے تھے. یہ گناہ کیے تھے؟ کیے تھے. اللہ تعالیٰ نے پوچھ لیا کیوں کیے تھے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا، وہ شخص مارا گیا، ہلاک ہو گیا وہ شخص جس سے پوچھ لیا کیوں، وائے، کیوں کر دیا، تو وہ مارا گیا، کیونکہ جواب ہی نہیں ہے ہمارے پاس اس بات کا. سورہ ماعون میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ، ہم من صلاتہم ساہون، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ اپنی نماز سے غافل ہیں. ان نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے، وہ شخص جو کہ نماز پڑھتا ہے لیکن نماز سے غافل ہے، نماز کا چور ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، نماز کا چور وہ ہے جو رکوع صحیح نہیں کرتا، سجدہ صحیح نہیں کرتا، قیام صحیح نہیں کرتا، یہ نماز کا چور ہے. تو کیا خیال ہے جب کل اللہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے پہلا سوال، جب ہم وائیوا دینے جاتے ہیں تو وائیوا میں کیا ہوتا ہے، ہم سے جب پہلا سوال پوچھا جاتا ہے اور ہم اس کا جواب دے دیتے ہیں، اگر صحیح ہوتا ہے تو سامنے جو انویجیلیٹر یا جواب جو ہمارے پروفیسر بیٹھے ہوتے ہیں کہتے ہیں، یار کچھ دم خم ہے اس شخص میں، اگلا سوال بھی پوچھتے ہیں، پھر اگلا سوال. لیکن اگر پہلا ہی سوال کا جواب میں غلط دوں تو وہ سمجھ جاتے ہیں کہ میاں رٹافیکیشن ہے، یا صحیح طور پر پڑھ کر نہیں آیا، یا یہ شخص نقل کر کے پاس ہوا ہے تبھی اس کو کچھ نہیں آتا، اور پھر وہ اگلے سوال بھی ایسے ضمناً پوچھتا اور کہتا ہے جی جائیے. عبرانی شریف کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ پہلا سوال نماز کے متعلق ہوگا، تو کل جب پہلا سوال نماز کے متعلق ہوگا تو کیا میں اور آپ اس سوال کے لیے تیار ہیں؟ اپنا محاسبہ کیجئے، آج بستر پر جب جائیں تو ضرور بس ضرور سوچئے گا. میرا مقصد یہاں پر آپ لوگوں کو صرف ایک بات بیان کر دینا ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا تھا کہ اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر کوئی ایک شخص آپ کی وجہ سے ایمان لے آیا تو یہ آپ کے لیے سرخ اونٹوں کی دولت سے بہتر ہے.
आज अगर कोई शख्स रात को बिस्तर पर जाने से पहले खुद सोच ले कि यार क्या आज मैंने नमाज उस तरह अदा की है जिस तरह नमाज अदा करने का हक था, अगर नहीं की तो वो अहद करे कि कल मैं अपनी नमाज़ें वैसे ही अदा करूँगा जैसे मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक सुना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बद्दू आया, अरब का बद्दू, देहाती आदमी, और आकर कहने लगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ अमल पूछे, भाई जन्नत में जाने वाले अमल बता दीजिए, आपने अमल बता दिए। जब अमल बता दिए तो उसने कहा बस जो आपने बताया है मैं वैसा ही अमल करूंगा, ना इसमें सुई के नाके के बराबर इजाफा करूंगा और ना कमी करूंगा। मैं कहा ठीक है। वो जाने लगा और जाते हुए उसका पांव, एक उसकी ऊंटनी का पांव किसी गड्ढे में पड़ा, वो ऊपर से आकर गिरा और हलाक हो गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब को फरमाया इसको लेकर आओ। आपने फरमाया मैं देख रहा हूं कि फरिश्ते इसके मुंह में जन्नत के मेवे डाल रहे हैं। अमल कोई नहीं किया, अमल कोई नहीं किया, लेकिन नियत खालिस कर ली थी कि आप जो अमल करूंगा वो सुन्नत के मुताबिक करूंगा। अमल कोई नहीं किया, अल्लाह ताला ने बख्श दिया। ये है कमाल। नाजरीन, अगर मैं आज रात या आज अभी ये तहिया कर लूँ कि मैं अब जो अमल करूँगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह वो करूँगा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, तो मुमकिन है आपकी भी बख्शिश हो जाए और इस बहाने मेरी भी बख्शिश हो जाए। इसके अलावा अगर जो नमाजी है, जो शख्स नमाज पढ़ता है, वो अपने आप को कोई तोप चीज़ या तुर्रम खान ना समझे, याद रखिएगा ये जो नेकी का तकब्बुर है ना, माजरत के साथ, माजरत के साथ, हमारे बहुत सारे लोग, मेजोरिटी जो है वो नेकी के तकब्बुर में मुब्तला है। क्या नेकी का तकब्बुर? जनाब मैं तो नमाज पढ़ता ही हूं ना, चलो 3 वक्त ही पढ़ता हूं, 2 वक्त ही पढ़ता हूं, पढ़ तो लेता हूं, उसको देखो वो तो पढ़ता ही नहीं है। मैं अल्लाह के रास्ते में भी तो खर्च कर ही देता हूँ, मैं देखो लोगों की खदमत भी तो कर ही देता हूँ, वो तो करते ही नहीं है जनाब, उनसे तो अच्छा ही हूँ। जनाब ये नेकी का तकब्बुर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपने एक शख्स का जिक्र फरमाया, आपने फरमाया कि एक शख्स बहुत नेकोकार था, उसका एक भाई था जो कि बहुत बदकार था, बहुत गुनाहों में मुलव्वस था। तो जो नेकोकार नेक जो भाई था, उसने अपने बद भाई को कहा कि तुझे तो अल्लाह की कसम अल्लाह ताला माफ भी नहीं करेगा। अल्लाह ताला ने वक्त के नबी के पास फरिश्ते को भेज दिया और फरमाया उसको कहो कि ये कौन है जो हम पर कसम खाता है कि हम इसको नहीं बख्शेंगे, इससे कहो कि हमने तुझे पकड़ लिया और उसको बख्श दिया। नेकी का तकब्बुर बहुत बुरी शेर। हर शख्स अपने जोम में था, अपने जोम में बैठा हुआ है कि जनाब मैं कुछ। सूरह मुदस्सिर आयत 42 और 43, जन्नतियों का सवाल अल्लाह ताला ने नकल किया है उसमें। जन्नती सवाल करेंगे किससे? दोस्तियों से। क्या सवाल पूछेंगे? सवाल ये पूछेंगे कि तुम्हें क्या चीज थी जो कि दोजख में लेकर आ गई? दोस्त के जवाब देंगे नाजरीन ऐसा जवाब जो आज हम रोजाना सुनते हैं, वो जवाब देंगे कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, तो ये बात आज हमें दोजख में लेकर आ गई। तो आप सोचिए कि आज हमारे माशरे में भी कितने लोग हैं, या हम खुद अपना मुहासबा करें कि आज 5 वक्त की नमाज में से 3 नमाजें गुजर चुकी हैं, मैंने कितनी पढ़ी हैं, जो मैंने अदा की हैं तो उसमें खुशू और खुजू कितना था, मेरे कारोबार की लिस्टें तो उसमें तय नहीं हो रही थी, मेरे बच्चों के मसाइल तो उसमें डिस्कस नहीं हो रहे थे, मेरी बीवी की शॉपिंग तो उसमें डिस्कस नहीं हो रही थी, मेरी नमाज कितनी अल्लाह के लिए थी और कितनी मेरे घर के लिए थी। हम इसका मुहासबा ज़रूर करें। इसके अलावा हमारे पास साहबी फरमाते हैं कि हम में नमाज में पीछे रहने वाले लोग, अब नमाज में कौन सी नमाज में पीछे रहने वाले लोग? मर्दों के लिए नमाज फर्ज की गई बाजमात, अगर कोई शरई उजर है तो उस बेसिस पर वो, अगर वो घर में नमाज अदा करता है तो ठीक है, लेकिन उस पर नमाज बाजमात फर्ज की गई है और वक्त मुकर्रा पर फर्ज की गई। बाजमात नमाज ऐसी नमाज की जिसके अंदर हम अपने इमाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे। ये नमाज हमें क्या बताएगी? डिसिप्लिन सिखाएगी। इमाम कहेगा अल्लाह अकबर, हम कहेंगे अल्लाह अकबर, इमाम रुकू में जाएंगे, हम रुकू में जाएंगे, इमाम साहब सजदे में जाएंगे, हम सजदे में जाएंगे। डिसिप्लिन सिखाता है।
हमारी लाइफ में कितना डिसिप्लिन है, कितने लोग सिग्नल पर खड़े होते हैं, कितने लोग रो में या कतार में या क्यू में खड़े होते हैं, पता ही नहीं है। ये सारे मयार क्या आज मैं और आप अपने ऊपर वदा कर सकते हैं? मुमकिन नहीं, मुश्किल होती है। 27 दर्जे अफजल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जमात की नमाज 27 दर्जे अफजल है। तो 27 दर्जे अफजल जो जमात है मैं और आप के अदा करते हैं, शरई उज़ुर कौन से शरई उज़ुर? नमाज जो अगर मैं जमात के साथ अदा नहीं करता तो उसमें शरई उज़ुर कौन से आए? आपको रफ़ाए हाजत की ज़रूरत है, आपको पेशाब या लैट्रिन करने जाना है या बाथरूम आपने जाना है, तो वो आपके लिए ज़रूरी चीज़ ये है कि रफ़ाए हाजत पहले करके आएँ और फिर जमात के लिए आप जाएँ। रफ़ाए हाजत पहले ज़रूरी है आपके लिए, यानी अगर आपको पहले इसकी शिद्दत है तो पहले आप उससे फारिग होकर आइए और फिर नमाज में खड़े होइए। ऐसा ना हो कि आपको इसकी शिद्दत भी हो और आप नमाज में भी खड़े हो, ये नमाज रिक्वायर्ड नहीं है, अल्लाह के नबी ने मना फरमाया। खाना चुन दिया जाए आपके सामने और फिर खाने को छोड़कर आप नमाज पढ़ने चले जाएं। साहब फरमाते हैं मैं खाना खा रहा होता था और मैं किरत की आवाज़ सुन रहा होता था कि किरत की आवाज़ मुझे मस्जिद से आ रही होती, लेकिन मैं खाना खाता था। ये ऐसा भी नहीं कि हम खाना सिर्फ नमाज के ऐन वक्त पर ही खाना चुनने के लिए ऑर्डर कर दें, ऐसा नहीं है। इन्नमल अमालु बिन्नियात, नियतों का दारोमदार, अमलों का दारोमदार नियतों पर है। अल्लाह बेहतर जानता है कि आपकी नियत क्या थी। अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते। इन्नहु अलीम वासिरु कौलकुम अवजहरु भी, सूरह मुल्क की आयत है। वासिरु कौलकुम अवजहरु भी, तुम बातों को तेज कहो या आहिस्ता कहो, हल्के से सरगोशी करना ना, सरगोशी करना। वासिरु कौलकुम अवजहरु भी, इन्नहु अलीमुम बिजात सुदूर, बेशक वो तो तुम्हारे दिलों के हालों को जानता है। 28वां पारा जहाँ स्टार्ट होता है कसम अल्लाह, मैं अपनी नाज़रीन को दावत फ़िक्र देता हूँ, आज ज़रूर जाके इसको पढ़िएगा। जहाँ से स्टार्ट होता है ना, ये हज़रत खौला का जिक्र है। हज़रत खौला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और आकर क्या कहने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे शोहर ने मुझे कह दिया है कि तेरी पीठ मुझ पर वैसी ही है जैसे मेरी माँ की। इसको ज़िहार करना कहते थे पुराने वक्तों में, जब इस तरह वो अय्याम जाहिलियत के अंदर जब इस तरह कह दिया करते थे तो तलाक हो जाया करती थी औरतों में, औरत मर्द से अलग हो जाती थी। ये औरत अल्लाह के नबी के पास आई और आकर हज़रत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे शोहर ने मुझको ये कह दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का क्या हुक्म? अल्लाह के नबी खामोश हो। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैं उस कमरे में मौजूद थी और मैं उस औरत की आवाज़ नहीं सुनती थी, लेकिन नबी सल्लल्लाहु, जब अल्लाह ताला ने कुरान में क्या इरशाद फरमाया था, कद समियल्लाहु, अल्लाह ने सुन लिया उस औरत को जो आपसे अपने शौहर के मामले पे झगड़ रही थी। कुर्बान जाइए मेरे रब पर कि वो इतनी बारीकियों को सुनने वाला है। यहीं से हम इस बात को कंटिन्यू करेंगे, यहाँ पर हम लेते हैं एक वक्फ़ा, इस उम्मीद के साथ कि आप और हम जुड़े रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, बात हो रही थी हज़रत खौला के उस वाक़े की जो कि 28वें पारे के स्टार्ट में मौजूद है। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला फरमाती हैं कि मैं उस कमरे में मौजूद थी जहाँ पर ये वो औरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात कर रही थी। और ये चीज़ें आपके जहन में, आपके गोशगुजार में कर दूँ कि वो कमरे को इतने बड़े बड़े कमरे नहीं होते थे जैसे हमारे आजकल के कमरे, हाथ उठाएं तो छत को लग जाया करता था। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला फरमाती हैं कि मैं उस कमरे में मौजूद थी। एक कॉल लेते हैं और फिर यहीं से इस बात को कंटिन्यू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आमिर बोल रहा हूँ, मैं लियाकतबाद से। जी आमिर साहब बोलिए। मुझे इसमें ये मालूम करना है, आपका जो सॉफ्टवेयर है जी जी, कि जो चाश्त की नमाजें हैं उसका क्या हुक्म है, कहाँ कहाँ जिक्र आया हुआ है चाश्त की नमाज, मुख्तलिफ नमाजें जो बताई गई हैं जी जी जी, इसके बारे में? ठीक है, बिल्कुल मैं बताता हूँ। देखिए जी जी, अस्सलाम वालेकुम। चाश्त की नमाज का जो जिक्र है, मैं पहले उस हज़रत खौला के वाक़े को मुकम्मल कर लूँ और फिर उस बात को कंटिन्यू करता हूँ। हज़रत खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा उस कमरे में मौजूद थी। हज़रत आयशा फरमाती है मैं वहीं मौजूद थी लेकिन मुझे आवाज़ नहीं आती थी उस औरत की,
लेकिन मेरे मालिक ने, मेरे रब ने वो सात आसमान ऊपर सुन लिया उस औरत की बात, और अल्लाह ताला शायद मतलब कसम अल्लाह, हमने मैं अल्लाह ने सुन ली उस औरत की बात जो कि आपसे अपने शोहर के मामले में झगड़ रही थी। हजरत खोला बाहर गई और बाहर जाके अपने बच्चों से दुआएं करवा रही, बेटा मैं दुआ करती जाती हूँ, तुम आमीन कहते जाना, या अल्लाह हमारी दुआ कबूल कर ले, या अल्लाह ये काम, या अल्लाह शोहर का मामला, ये दुआएं कर रही हैं और बच्चे आमीन आमीन कह रहे हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा जब ये आयत नाजिल हुई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा वो औरत कहाँ गई जो अभी मुझसे अपने शोहर के मामले पर झगड़ रही थी? अल्लाह के फरमाया, या रसूलल्लाह ये रही ये रही, और बुला कर लेकर आए। और फिर अल्लाह ताला ने जो कुरान में नाजिल फरमाया कि नहीं ये ज़िहार से तलाक नहीं होती, और वो और हज़रत खौला रज़ियल्लाहु अन्हा बड़ी खुश खुश अपने घर वापस गई। यानी मेरा रब तो यहाँ पर जहाँ आप बैठ कर अल्लाह से दुआएँ मुनाजात करें, नमाज क्या है, अल्लाह ताला से एहदिना सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह में सीधा रास्ता दिखा, सिरातल लजीना अनमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया, गैरिल मगजूबी अलैहिम वलद्दालीन आमीन, और ना उन लोगों का रास्ता जिस पर तू गजबनाक हुआ, आमीन या इलाही कबूल फरमा ले। यही हम नमाज में करते हैं, नमाज में हम दुआएं करते हैं अल्लाह ताला से, यही वो दुआएं ना जो हम जब खड़े होते हैं तो अल्लाह ताला से हदीन सिरातल मुस्तकीम मांगते हैं, तो अल्लाह ताला में सिरातल मुस्तकीम। लेकिन मसला ये है हम तो सिर्फ़ और सिर्फ उस तोते की तरह रट कर सुना रहे होते हैं, हमें पता ही नहीं हम अल्लाह से क्या मांग रहे हैं। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि मस्जिद नबी में एक रस्सी बंधी हुई थी दो सुतूनों के दरमियान में। अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त फरमाया सहाबा से, ये रस्सी क्यों बांधी गई है? कहने लगे हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा इबादत करने मस्जिद नबी में जब आती हैं तो जब इबादत करती हैं और जब नींद का गलबा होता है रात में तो वो फिर इस रस्सी का सहारा लेकर थोड़ी देर आराम कर लेती हैं, और फिर जब थोड़ी तशफ़ी हो जाती है तो फिर नमाज के लिए खड़ी हो जाती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसको खोल दो, जब तुम्हें नमाज जब तुम्हें नींद आया करे तो नमाज को छोड़ दिया करो, सो जाया करो, क्योंकि अगर तुम नींद के गलबे की हालत में नमाज पढ़ोगे तो तुम्हें नहीं मालूम कि तुम दुआ कर रहे हो कि बददुआ कर रहे हो। यही वो नमाज है जिसमें हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला से, जिसमें मैंने एक छोटी सी मिसाल दी, इहदिनस सिरातल, ये सूरह फातिहा हम हर नमाज में पढ़ते हैं। उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत, वाइस चांसलर मदीना यूनिवर्सिटी, जो उस वक्त असहाबे सफा की जो यूनिवर्सिटी थी, जो अल्लाह के नबी ने एक चबूतरा कायम कर रखा था असहाबे सफा का, जिसमें लोगों को तरबियत दी जाती थी, तालीम दी जाती थी, इसके वाइस चांसलर सबसे पहले थे उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो रावी इस हदीस के, ला सलाता लिमन लम यकरह बिफातिहतिल किताब, नहीं है नमाज बग़ैर सूरह फातिहा के। तो सूरह फातिहा पढ़ा करते थे, तो रोज़ाना हम हर नमाज में सूरह फातिहा पढ़ लें, लेकिन उसका असर हम पर नहीं आ रहा। इसके अलावा जो हमारे एक भाई ने हमसे सवाल पूछा था कि जनाब लियाकत अब्बास से सवाल था कि जो चाश की नमाज का जिक्र कहाँ पर मौजूद है, तो सॉफ्टवेयर में तो कहीं मौजूद नहीं है। सॉफ्टवेयर जो कुरान मजीद का अल्हम्दुलिल्लाह मैंने डिज़ाइन किया है, और आमिर इस्लामाबाद से एक और कॉल है, पहले हम वो ले लेते हैं फिर दोनों सवाल कॉल्स का एक साथ जवाब दे देते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम, सिर्फ ये पूछना था अपना कि अगर आपकी, मैं इस टॉपिक से हटके ये नमाज के, कि अगर आपकी बीवी से कोई गलती हो गई हो, कोई ऐसी बड़ी गलती नहीं लेकिन छोटी मोटी जो कभी इत्तफाक हो गया हो, तो उसको माफ करने का क्या सिलसिला है, मतलब उसे क्या किस तरह, बीवी को किस तरह माफ, बीवी को किस तरह माफ करना? जी जी जी, हाँ जी। मतलब है कि वो कोई गलती हो गई हो कहीं, वो उसकी कहीं जी मतलब जो जिंदगी में हो जाती है कुछ। जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल, मैं समझा, मैं बताता हूँ, मैं बताऊँ। पहले तो जो चाश की नमाज का जिक्र जो कर रहा था, तो सॉफ्टवेयर www.nuzul.com से NUZOOL हमारी स्क्रीन पर भी आ रहा होगा, nuzul.com, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप किसी ने इसका ऑनलाइन वर्जन पढ़ना हो तो www.quranraj quranraj.com quranraj.com से ऑनलाइन वर्जन, वहाँ से हदीस और कुरान जो भी चीज़ें उसको चाहिए वहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। नमाज का जो चाश्त का और अवाबीन का और इनका जिक्र कुरान मजीद में नहीं है, अहादीस में मिलता है, और उसके लिए बड़ी अच्छी एक अहादीस आती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स सुबह फजर की नमाज के बाद जब सूरज निकल जाता है तो दो रकात अगर नमाज पढ़ ले, चाश्त की नमाज पढ़ ले, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया किसी ने अगर जन्नती को देखना हो तो उसको देख ले, एक हदीस तो ये आती है।
دوسری حدیث اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کہ انسان کے جسم میں 360 جوڑ ہیں اور ہر جوڑ کا صدقہ دینا انسان کے لیے لازم ہے. وہ سبحان اللہ کہتا ہے تو ایک جوڑ کا صدقہ ہو جاتا ہے, الحمدللہ کہتا ہے تو ایک جوڑ کا صدقہ ہو جاتا ہے. اللہ کے فرمایا کوئی شخص اگر دو رکعت نماز پڑھ لیتا ہے صبح سورج نکلنے کے بعد تو اس کے لیے 360 جوڑوں کا صدقہ ہو جاتا ہے. تو یہ بھی حدیث میں آتا ہے. اس کے علاوہ جو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ چاش اور عوابین یہ ایک ہی نماز کے نام ہے, ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو افضل وقت ہے چاش کی نماز کا وہ ہے کہ جب اونٹنی کے بچے کے پاؤں جلنے لگے سورج کی تمازت سے حدت سے جب وہ جلنے لگے تو وہ صحیح وقت ہے چاش کی نماز کا, یعنی تھوڑا سا سورج طلوع ہو جائے اور اس کے بعد ہم اس کی نماز پڑھیں تو وہ اس کا افضل وقت ہے. لیکن نماز کا افضل وقت اس وقت, نماز کا وقت اس وقت ہی شروع ہو جاتا ہے جب سورج نکل جاتا ہے. اللہ کے نبی نے سورج نکلتے وقت اور ڈوبتے وقت نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے. آپ نے فرمایا یہ شیطان کے دو سینگوں کے درمیان میں سے ڈوبتا اور نکلتا ہے, تو اس لیے اس وقت نماز نہ پڑھا کر, یہ اس وقت منع کیا گیا. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہیں. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. سر میرا یہ سوال ہے جی کہ اگر مغرب کی نماز میں جی پہلی دو رکعت مجھ سے رہ گئی جی اور تیسری رکعت میں پہنچ گیا ہوں, جو رہ گئی ہیں وہ دو میں کس طرح ادا کروں گا؟ ٹھیک ہے میں بتاتا ہوں, یہ رفتار میں بالکل بتا دیتا ہوں. لیکن پہلے جو قاری صاحب سے میں نے پوچھا وہ کہتے ہیں پہلی رکعت میں تشہد میں بیٹھنا پڑے گا, پھر دوبارہ کھڑا ہونا ہوگا, پھر تیسری رکعت میں سلام پھیرنا ہوگا. دیکھیں میں آپ کو میں دونوں باتیں بتا دیتا ہوں, جو حدیث ہے وہ بھی بیان کر دیتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. السلام علیکم. دیکھیے پہلے تو میں جواب دوں عامر صاحب کو جو اسلام آباد سے جو ہمارے پاس کال آئی تھی عامر صاحب کی. عامر صاحب کہتے تھے کہ جناب کے بیوی کو معاف کیسے کیا جائے. تو دیکھیں جی بیوی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, حضرت انس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے 10 سال خدمت کی اور 10 سال خدمت میں کبھی اللہ کے نبی نے مجھے یہ نہیں کہا کہ یہ عمل تم نے کیا اور یہ نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا, یہ بھی نہیں پوچھا کبھی. تو پھر تو بیوی کا درجہ تو اس سے کہیں زیادہ ہے. ہم اس کو احسن طریقے سے سمجھا سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری میں حدیث ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ عورت پسلی سے پیدا کی گئی ہے, اس کو زیادہ سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو توڑ بیٹھو گے. تو میں جیسی عورت مل جائے اس سے ویسا ہی فائدہ اٹھاؤ, یعنی زیادہ مین میخنے نکالنے کی کوشش نہ کریں. ہم میں بھی بہت ساری کوتاہیاں ہوتی ہیں, جس طرح وہ ہمیں معاف کرتی رہتی ہے ہمیں بھی چاہیے کہ اس کو معاف کرے. بلکہ اس سے زیادہ اچھی بات میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں, جتنی آپ دسترس یا قدرت اس عورت پر رکھتے ہیں اللہ اس سے کہیں زیادہ قدرت آپ پر رکھتا ہے. سورہ فاطر میں 45 آیت میں اللہ تعالیٰ نے کمال کی آیت بیان فرمائی, میں جب پڑھتا ہوں میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اس آیت کو پڑھنے کے بعد. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے عملوں کی وجہ سے پکڑنا شروع کر دیتا تو روئے زمین پر ایک جاندار کو زندہ نہ چھوڑتا. دوابی کا لفظ استعمال ہوا ہے, جاندار انسان نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے. اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے عملوں کی وجہ سے پکڑنے لگ جاتا تو روئے زمین پر ایک جاندار کو زندہ نہ چھوڑتا, یعنی اللہ تعالیٰ درگزر کرتا رہتا ہے, چھوڑو کوئی بات نہیں. ورنہ خود سوچے میں ایک نیک عمل کرتا اس کے بدلے مجھے ایک نیکی ملتی, ایک روٹی ملتی, میں نیک عمل کروں ایک روٹی مل جائے تو سوچے میں کتنے دن کے فاقے پر ہوتا آج. جبکہ سب سے بڑی بات میں یہ بیان کروں کہ اگر میں جب پیدا ہوا تھا مجھے یہ بتائیے میں نے کون سا نیک عمل کیا تھا جو اللہ تعالیٰ نے مجھے بالکل صحیح سالم پیدا کر دیا, دونوں ہاتھ دونوں آنکھیں دونوں کان ساری چیزیں کے ساتھ پیدا کر دیا. چھوٹی سی نعمت ہے تھوک کا پیدا ہونا, اگر یہ تھوک انسان کے جسم میں پیدا ہونا بند ہو جائے نا تو دنیا میں کوئی ایسی میڈیسن نہیں ہے جو اس تھوک کو پیدا کر سکے جس کو معمولی سی بات سمجھتے ہیں. تو سوچیے اللہ تعالیٰ ہم پر کتنی قدرت رکھتا ہے اور ہمیں معاف کرتا رہتا ہے, تو ہمیں بھی اپنی بیوی سے درگزر کرنا چاہیے. اللہ کے نبی کی ایک صحابی فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے اس طرح صرف نظر کرتے تھے جیسے دیکھا ہی نہیں. اگر ہم کوئی اس طرح کی بات کر دیا کرتے تھے, کوئی غلطی ہو جاتی تھی تو صرف نظر کر دیتے تھے, ہر بات میں پکڑنے نہیں بیٹھ جاتے تھے, مین میخنے نہیں نکالتے تھے. جناب آج نمک تیز ہو گیا تو پیچھے ہی پڑ گئے, نمک نہیں, غلطی ہو سکتی ہے انسان ہے. تو یہ ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے. پھر جو تیسرا ہمارے بھائی نے ایک سوال پوچھا تھا کہ جی مغرب کی نماز اگر میں آخری رکعت میں شامل ہوا ہوں تو کس طرح اس کو ادا کروں. تو دیکھیں جی جو آخری رکعت میں آپ شامل ہوئے وہ آپ کی پہلی رکعت ہے, بس اب آپ خود سمجھ لیجیے اس کے بعد کی آپ نے دونوں رکعت کس طرح ادا کرنی ہے, میں نے بات پوری کر دی.
تیسری رکعت میں جب آپ شامل ہوئے تو وہ آپ کی پہلی رکعت ہے، امام صاحب کی وہ تیسری تھی، آپ کی وہ پہلی رکعت ہے، اور باقی نمازوں کو آپ جیسے دو رکعت جو آپ رہ گئی ہیں تو آپ وہ باقی دو رکعتوں کو آپ پہلے دوسری ادا کریں گے اور پھر تیسری ادا کریں گے، تو دوسری میں بھی تشہد کریں گے اور تیسری میں بھی تشہد کریں گے، تو اس طریقے سے آپ نے نماز ادا کرنی ہوگی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ صحابی ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم محافظ بھی تھے، باڈی گارڈ جس کو ہم کہتے ہیں، یہ وہ صحابی ہیں، اللہ کے نبی کے پاس صحابہ آیا کرتے تھے اور کہتے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان، اور پھر کوئی بات بیان کرتے تھے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ واحد وہ صحابی ہیں جو کہ یہ ایک بیان کر دیا، یعنی جن کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد کے دن، جنگ احد جس میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جیسے صحابی بھی چلے گئے تھے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیر نکالتے تھے، جوڑتے تھے اور پھر مارتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا، آپ نے فرمایا سعد لاؤ تیر تمہارے کمان میں، میں دیتا ہوں تمہیں تیر، میں دیتا ہوں نکال نکال کے، تم مارو اے سعد، میرے ماں باپ تم پر قربان۔ یہ واحد صحابی ہیں جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے سعد میرے ماں باپ تجھ پر قربان، اور یہ وہی سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ ایک دن اللہ کے نبی کے پاس آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعد مانگو کیا مانگتے؟ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا کر دیجئے، یا اللہ جب بھی سعد کوئی دعا کرے اس کی دعا کو قبول کر لینا، مستجاب الدعوات بنا دے۔ انشاءاللہ ہم آگے جا کر جب ایک ٹاپک ہمارا ہوگا والدین کے حقوق، اس وقت میں ایک اور واقعہ بیان کروں گا یمن کا جو کہ اس طرح کا ہی اور اس سے ریلیٹڈ۔ سعد بن ابی وقاص کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرما دیجیے کہ یا اللہ جو سعد دعا کرے اس کو قبول کر لیا کر۔ تو حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ ایک کام کرو، اگر آپ اس طرح کے مستجاب الدعوات جو دعا کرو قبول کروانے والے بننے چاہتے ہو تو حلال کھاؤ، حلال کا ٹکڑا کھاؤ۔ حضرت سعد قربان جائیے، اتنی کمال کی بات بیان کری، کہنے لگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور دعا کر دیجئے کہ سعد جب بھی کھائے تو حلال ہی کھائے۔ اللہ کی فرمایا یا اللہ سعد کے منہ میں جو بھی لقمہ جائے تو حلال ہی جائے، جو دعا کرے وہ قبول کر لینا۔ یہی سعد ایک دن اپنی کسی لونڈی کو، کنیز کو، کوئی غلطی ہو گئی کام کرتے وقت، کوڑا لے کے مارنے لگے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین تھے، آ گئے، انہوں نے درہ لیا اور دو تین حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی لگا دیا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ تو امیر المومنین ہیں، میں آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا، یہ کنیز تو میری کنیز تھی، میری لونڈی تھی، میں نے اس پر ہاتھ اٹھایا، میں قدرت رکھتا تھا اس پر، لیکن آپ نے جو مجھے مارا تو کس بیسس پر مارا، آپ کا کیا حق بنتا تھا؟ آپ کو کچھ کہہ تو سکتا نہیں ہوں، آپ کو کچھ کہہ تو سکتا نہیں ہوں، وہ اس لیے نہیں کہہ سکتا آپ امیر المومنین ہیں، لیکن دعا کر سکتا ہوں۔ حضرت عمر فاروق کہنے لگے اے سعد بن ابی وقاص، دعا نہ کرنا میرے لیے، دعا نہ کرنا، مجھے پتا ہے تم مستجاب الدعوات ہو۔ یہ سارے عمل کس طرح ملے کہ نمازوں میں خشوع و خضوع ہوتا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و حدیث پر صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، نماز کو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سے جو لغزشیں نماز کے دوران میں ہوتی ہیں اس کو دور کر دے ہم سے، اور ہمارے لیے آسانی کا معاملہ پیدا فرما دے، ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرما دے، ہمارے اہل و عیال کو بخش دے، ہمارے جو لوگ دنیا سے چلے گئے ان کو بخش دے، جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عطا فرما دے۔ ہم سے جن لوگوں نے بھی دعا کی درخواست کی ہے ان تمام لوگوں کی دنیا اور آخرت کی جتنی پریشانیاں ہیں ان کو دور کر دے۔ یہاں پر ہم لیں گے ایک بریک ہے ہمارے پاس، اوکے، یہاں پر ہمارے پاس جو کچھ لوگوں نے ہم سے دعا کے لیے درخواست کی ہے، جیسے جو ہمارے پاس کچھ کالرز ہیں انہوں نے ہمارے پاس ہمیں دعا کے لیے کہا تھا، کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ ہمیں گائے بگائے ای میلز کے ذریعے یا اس کے ذریعے ہمیں کالز کے لیے کیا خود وربلی طور پر دعا کے لیے کہتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کے لیے یا اللہ جنہوں نے ہم سے دعا کے درخواست کی ہے ان تمام لوگوں کے لیے آسانی کا معاملہ پیدا فرما، یا اللہ ہم سب کی بخشش فرما،
یا اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے کہ جو شخص تین دفعہ دوزخ سے آزادی کی دعا کر لے، جو شخص تین دفعہ جنت میں جانے کی تجھ سے دعا کر لے تو تو اس کو عطا فرما دیتا ہے۔ تو یا اللہ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمیں قبر کے عذاب سے بچا لے، دوزخ کی آگ سے بچا لے، اپنی رحمت سے جنت الفردوس میں داخل فرما لے۔ یا اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے، تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تو تیری رحمت ہی ڈھانپ کر ہر شخص کو جنت میں لے کے جائے گی، تو یا اللہ ہم تیری رحمت کا تقاضا تو اس سے کرتے ہیں کہ یا اللہ اپنی رحمت میں ڈھانپ کر ہم سب لوگوں کو جنت الفردوس میں داخلہ عطا فرما دے۔ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان بھی ہے کہ جب بھی تم جنت کا سوال کرو تو جنت الفردوس کا سوال کرو، کیونکہ ساری نہریں وہیں سے پھوٹتی ہیں۔ تو یا اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں، یا اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں۔ یا اللہ میرے لیے، میرے سارے اہل و عیال کے لیے، میرے تمام دوستوں کے لیے، اس ٹیم کے لیے، تمام امت مسلمہ کے لیے آسانیاں پیدا فرما، ہم سب کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرما۔ یا اللہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو دنیا مانگتا ہے تو تو اس کو آخرت دینا چاہے تو دے، نہ دینا چاہے تو نہ دے، لیکن جو تجھ سے آخرت کا سوال کرتا ہے تو اس کو دنیا بھی دے دیتا ہے۔ یا اللہ ہم تجھ سے آخرت کا سوال کرتے ہیں کہ یا اللہ ہماری آخرت سنوار دے، یا اللہ ہماری آخرت سنوار دے، ہم جو بھی عمل کرتے ہیں اس میں خلوص خالص نیت ہمارے ساتھ ہمارے ساتھ شامل حال کر دے۔ یا اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے جو نماز ادا کرتا ہے یا اللہ اس کو معاف کر دینا تیرے ذمے ہے، تو یا اللہ ہمیں نمازیوں کو تو ہمیں نمازوں کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ ٹوٹھی پوٹھی جیسی بھی عبادتیں کرتے ہیں یا اللہ قبول فرما لے، اور یا اللہ ہمیں پکا سچا تیرا ہی محتاج رکھ، اور ہمیشہ تیرا ہی محتاج رکھ، بندوں کی محتاجگی سے بچا۔ اور یا اللہ آخر میں وہ دعا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی تجھ سے بھلائیاں مانگی ہیں یا اللہ وہ ساری بھلائیاں ہمیں عطا فرما دے، جس شر سے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے پناہ مانگی ہے یا اللہ اس شر سے بھی ہمیں بچا لے، یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یہاں پر ہم چلتے ہیں ایک سبق آموز واقعے کی جانب۔ میں یہاں پر آپ سے اجازت چاہوں گا، اور کل ایک نئے ٹاپک اور نئے پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے، جہاں پر میں آپ سے لوں گا اللہ حافظ۔ اور جو لغزش یا جو بھی کوتاہی اس پروگرام کو پیش کرنے میں ہو گئی ہو تو میں آپ سے اور اللہ تعالیٰ سے اس سے معافی کا طلبگار ہوں۔ تو یہیں پر ہم لیں گے ایک، ہم چلتے ہیں ایک پروگرام سیگمنٹ کی جانب جو کہ ایک سبق آموز واقعہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سیدنا و مولانا محمد خاتم الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ومن اتبعہم الی یوم الدین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، آج الحمدللہ ہم سورہ بقرہ میں سے ایک واقعے کو دیکھیں گے جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایک انتہائی پیارے اور برگزیدہ بندے کے بارے میں ہے۔ ایسا شخص جو کہ دربار میں بھی کھڑا ہو کے ایک ظالم اور جابر حکمران کے سامنے اپنے رب کی دعوت کو علل اعلان رکھ دیتا ہے۔ یہ واقعہ ابراہیم علیہ السلام کا نمرود کے ساتھ ایک مکالمہ ہے جو انہوں نے اسے الاصل رب العالمین کو پہچاننے کی طرف جو دعوت دی گئی اس کے حوالے سے ہمیں ملے گا۔ یاد رہے کہ نمرود جو ہے وہ بھی اپنے آپ کو رب کا ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، اس لیے یہاں پہ آپ کے سامنے رکھا گیا کہ اصل رب العالمین کی طرف دعوت دی۔ آئیے اس واقعے کی طرف چلتے ہیں جو سورہ بقرہ کے 35ویں رکوع میں آیت نمبر 258 میں صرف ایک ہی آیت میں نقل کیا گیا ہے، لیکن واقعتاً اس میں میرے اور آپ کے لیے بے پناہ حکمت بھرے معاملات موجود ہیں۔ فرمایا یہ جا رہا ہے کہ الم ترى الى الذي حاج ابراهيم في ربه، کیا آپ نے اس شخص کے معاملے پر غور نہیں کیا جو ابراہیم علیہ السلام سے اپنے رب کے بارے میں جھگڑا۔ نمرود کا معاملہ ایسا ہے کہ یہ کوفہ کا بادشاہ رہا، کوفہ یعنی کہ جو کہ آج کا عراق کے حوالے سے جانا جاتا ہے، اور ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے تو آپ جانتے ہیں کہ 175 سالہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما برداریوں سے بھری پڑی۔
یقین جانیے کہ ایسا پیارا نام ہے ابراہیم علیہ السلام کا کہ جب ہم یہ لیتے ہیں تو وہ ذاقت عمل ایمان، ایمان کا مزہ چکھ لیا اس شخص نے، کچھ اس طرح کا معاملہ بن جاتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اسی لیے کہا گیا کہ اپنی ذات میں امت ہیں، یعنی ایسا کام جو ایک امت نے مل کے کیا ہو ابراہیم علیہ السلام نے تن تنہا کیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ بہت ہی اعلیٰ، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں سے محبت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اپنے والد کو دعوت حق کی طرف بلاتے ہیں، اور ان کے والد کا ایک بڑا خاص معاملہ تھا کہ یہ نمرود کے ہی دربار میں ایک اعلیٰ عہدیدار تھے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ نمرود جو کہ خدائی کا دعویٰ کرتا اور اس اعتبار سے کرتا تھا کہ دیکھو یہ جو حکومت ہے، عراق کے سلطنت ہے، لوگ ہیں، یہ سب کے سب میرے تابع ہیں، آخر یہ میرے تابع ہیں، کسی وجہ سے ہیں، تو کیا کرنا چاہیے میرے لیے آگے؟ تم بھی اے ابراہیم علیہ السلام چپ چاپ جو ہے ہتھیار ڈال دو۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام الحمدللہ اپنے والد کو بھی حق کی طرف بلا رہے ہیں۔ یہ قوم مشرک بھی تھی، بت پرست بھی تھی، انہوں نے بہت سارے بت بھی گھڑ کے رکھے ہوئے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام مستقل اپنے والد کو دعوت دیتے رہے، بلکہ ان کے والد تو اکثر و بیشتر یہ کہتے تھے کہ یہ بت ہیں، جاؤ جا کے بازار میں بیچ کے آؤ۔ والد کو حق کی دعوت دیتے رہے، نہیں آئے، پھر قوم کو حق کی دعوت دی، قوم نہیں آئی۔ جب یہ باتیں زیادہ بڑھیں تو ابراہیم علیہ السلام، انشاءاللہ ایک اور مقام پہ ہم اس واقعے کو پڑھیں گے کہ ایک دن بتوں کو توڑ دیا۔ اب یہ سب سارے معاملات ہو گئے تو کیا ہوا کہ خود ابراہیم علیہ السلام کے والد نے ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کے دربار میں پیش کر دیا کہ جناب یہ وہ آدمی ہے جو ہمارے بتوں کو برا بھلا کہتا ہے اور جو آپ کی ربوبیت کا بھی قائل نہیں ہے۔ اب اس جگہ سے یہ بات کو بیان کیا جا رہا ہے کہ الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربی، کہ آپ نے اس شخص کے معاملے پہ غور نہیں کیا جو ابراہیم علیہ السلام سے اپنے رب کے بارے میں جھگڑا؟ ان آتاہ اللہ الملک، کیا پیارا انداز ہے قرآن مجید کا کہ اس کو یہ حاکمیت، اس کو یہ بادشاہت، اس کو یہ سلطنت، اس کو یہ اختیار کس نے دیا؟ رب کے دیے ہوئے اختیار پر ہی ایک کمزور محتاج بندہ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے۔ بہرحال اہل ایمان ایسی باتوں میں کوئی اپنا دل چھوٹا نہیں کرتے، بلکہ وہ رب کے نمائندے بن کے کھڑے ہو جاتے ہیں باطل کے سامنے، اور یہی معاملہ ابراہیم علیہ السلام کا بھی ہوا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس بادشاہ کو دلائل کے اعتبار سے حق کی دعوت دی۔ یہاں پہ ایک مناظرہ کرایا جا رہا ہے، ڈیبیٹ کرائی جا رہی ہے، ایک مکالمہ کرایا جا رہا ہے، اور دیکھیے ہر ہر انداز ہے دین میں اپنی بات کو تسلیم کرانے کے اعتبار سے۔ انشاءاللہ اس بات کو ہم اس واقعے کے خلاصے میں مزید عمدہ طریقے سے سمجھیں گے۔ فرمایا گیا کہ اس قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت، ابراہیم علیہ السلام نے اب اس کو دعوت حق دینے کی کوشش کی اور کہا دیکھو میرا رب تو وہ ہے، ایک تو تم اپنے بارے میں رب کا دعویٰ کرتے ہو، لیکن نہیں دوست، میرا رب وہ ہے، ربی الذی یحیی و یمیت، جو زندہ بھی کرتا ہے اور جو مارتا بھی ہے۔ یہ بات جب نمرود نے سنی تو پہلے تو بہت گرم ہوا کہ یہ کیا بات ہوئی، یہ میری ربوبیت کا انکار کرتا ہے اور مجھے سمجھاتا ہے۔ تو دیکھیے کفر انسان کو اندھا کند ذہن کر دیتی، اور مشرق اسی اعتبار سے کند ذہن ہوتے بھی ہیں۔ کیا کہا؟ اس کے دربار میں جب یہ بات چل رہی تھی تو ایک مقدمہ پیش کیا گیا، اس میں ایک شخص حق پر تھا، نیک تھا، صالح تھا، اور اس کی جان خلاصی ہو رہی تھی، اسے نجات ملنی تھی، اور ایک دوسرا شخص پیش کیا گیا جو کرمنل تھا، جو بدماش تھا، گڑبڑی کر رہا تھا، قتل و غارت کی تھی، اور اسے پھانسی کا حکم تھا۔ تو اس کافر کو اور کچھ تو نظر نہیں آیا ابراہیم علیہ السلام کے اوپر اپنی ربوبیت کا روپ جھاڑنے کے لیے۔ اس نے کیا کیا کہ بھائی ان کا کیا فیصلہ ہونے جا رہا ہے؟ جی یہ فیصلہ ہونے جا رہا ہے کہ اس شخص کو آزادی ہے اور اس برے شخص کو کیا ہے، قتل کی سزا ہے۔ تو اس نے کہا کہ بھائی یہ جو نیک شخص ہے جس کی آزادی ہے، ایسا کرو تم اس کو پھانسی پہ چڑھا دو، اور یہ جو شخص دندناتا پھر رہا قاتل ہے اور مجرم ہے جسے پھانسی چڑھانی تھی، اسے مزید کھلا چھوڑ دو۔ اور پھر مڑ کے بڑے فاخرانہ انداز سے ابراہیم علیہ السلام سے متوجہ ہو کے کہتا ہے کہ انا احیی و امید، دیکھا میں بھی زندہ کر سکتا ہوں اور مار سکتا ہوں۔ ناظرین آپ خود بھی اس واقعے سے خود محسوس کر رہے ہوں گے کہ کافر واقعتاً عقل کا اندھا ہے،
کہ اس نے ایک حق والے شخص کو مار ڈالا اور ناحق شخص کو ایک جو حقدار تھا اس بات کا کہ اسے آزادی ملے اسے مار ڈالا، اور ایک شخص ایسا کہ جسے اس کے جرموں کی سزا ملنی تھی اسے دوبارہ کھلا چھوڑ دیا اور اس بات پر آ گیا کہ جی میں بھی اسی طرح رب کی طرح زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں۔ اب ابراہیم علیہ السلام نے ایک بڑا اہم معاملہ اس جگہ پہ رکھا، اور قرآن مجید مجھے اور آپ کو ڈیبیٹس کے بھی اصول بتاتا ہے۔ اب دیکھیے ہر دور میں ہر نبی کے اپنے امتحان ہوتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کوئی جنگ نہیں لڑی، لیکن اس کے باوجود جو یہ کام کر رہے ہیں کہ ایک ایسے بادشاہ کے سامنے رب کا کلام پیش کر رہے ہیں، یہ اپنا ایک امتحان ہے۔ تو بہرحال ابراہیم علیہ السلام نے اس سے یہ نہیں کہا کہ بھائی تم ایسا کرو کہ اس شخص کو جو زندہ کی جس کو مار دیا گیا ہے اس کو زندہ کر دو۔ کیوں؟ اگر یہ بات کہتے تو وہ فوراً مڑ کے کہتا کہ اچھا تم ایسا کرو، تم اپنے رب سے کہو کہ اس کو زندہ کر دیں، یعنی جس کے بارے میں اس نے حکم دیا ہے کہ اس کو کیا کر دیا جائے، مار دیا جائے۔ تو ابراہیم علیہ السلام اس کی ذہنی کیفیت کو سمجھ گئے، آپ نے موضوع تبدیل کر دیا، آپ ایک دوسری بات پہ آ گئے، اور ابراہیم علیہ السلام نے پھر کہا کہ اچھا، قال ابراہیم، قرآن مجید اس واقعے میں اس انداز سے فرماتا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ، دیکھو میرا رب اللہ سبحانہ و تعالی سورج کو لاتا ہے مشرق سے، فَأْتِي بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ، ایسا کر تو اسے مغرب سے لیا، میرا رب اس سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تم ایسا کرو، اگر رب ہو تو پھر ایسا کرو اسے مغرب سے نکال لو۔ فرمایا فبوہت الذی کفر، اس بات کو دیکھ کے تو کافر سٹون رہ گیا، منہ کھلے کا کھلا رہ گیا کہ بھائی یہ سورج والی بات تو میرے بارے میں نہیں آتی، یہ تو میرے اباؤ اجداد سے پہلے سے مشرق سے نکلتا ہوا آ رہا ہے۔ اور ایک بڑی اہم ترین بات، پہلے ہی ابراہیم علیہ السلام اسے کہہ چکے کہ میرا رب اسے مشرق سے نکالتا ہے، مغرب سے تو نکال کے دکھا دے۔ تو کافر کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، یہ 7,20,000 کلومیٹر پہ گھومنے والا سورج کسی کا پابند ہے، اس کی ویلوسٹی بھی جو ہے وہ ایک ہے، اور اس کا پاتھ بھی پہلے سے ویل ڈیفائنڈ ہے، یہ سورج اس رب کی فرما برداری کرتا ہے، نمرود تجھے یہ رب نے مال قوت اختیار جاہ و جلال دیا، تو اس پر رب نہ بن بیٹھ، بلکہ کیا کر، اس رب کے آگے سر بسجود ہو جا۔ تو بہرحال اس کافر کے حوالے سے آتا ہے کہ فبوہت الذی کفر، اب وہ کافر حق کا بکا رہ گیا، واللہ لا یہدی القوم الظالمین، تو اللہ سبحانہ و تعالی ہدایت نہیں دیتا کسی ظالم قوم کو۔ اس کے اسی واقعے کے بالکل پیچھے بیان کیا ہوا تھا کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجوہم من الظلمات الی النور، اللہ دوست ہے ایمان والوں کا، انہیں نکالتا ہے اندھیروں سے روشنیوں کی طرف، جیسے کہ الحمدللہ ابراہیم علیہ السلام پیاری ذات اللہ سبحانہ وتعالی کے نیک بندے، اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی رحمت سے انہیں حق کو دکھا دیا، اور پھر آگے وہ حق کی طرف لوگوں کو بلا رہے ہیں، جبکہ کفر اور طاغوت کا کیا معاملہ رہتا ہے، والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات، جبکہ کفر والے طاغوت والے گناہ اور فسق و فجور والے انسانوں کو روشنیوں سے نکال کر گمراہی کے دہانے پر لے جا کر کھڑا کر دیتے ہیں۔ اب دوستو فیصلہ میرے اور آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے، کیا ہمیں روشنی پسند ہے یا اندھیرے اور تاریکیاں؟ روشنی ہے اسلام، اللہ سبحانہ وتعالی کے احکام، اور کفر کے اندھیرے ہیں یہ ذلت گمراہی، کفر شرک الحاد بدعات، یہ ساری چیزیں اللہ تعالی ہمیں ان سے محفوظ فرمائیں۔ اب آئیے ہم چلتے ہیں اس واقعے کے خلاصے کی طرف۔ ایک بات، ابراہیم علیہ السلام کے کام کرنے کا انداز کہ حق کے لیے وہ بڑی سی بڑی قوت سے ٹکرا گئے، تو کیا خیال ہے دوستو، آج میرے اور آپ کے لیے کیا حق کے لیے کھڑا ہونا ضروری نہیں ہے؟ آپ دیکھیے ایک انسان ایک کپڑا پہنتا ہے، اور اگر اس کے کپڑے کے بارے میں کوئی شخص یہ کہہ دے کہ بھائی صاحب یہ کچھ اچھا نہیں ہے، تو وہ 10 دلائل دیتا ہے کہ نہیں صاحب یہ تو الکرم کی ٹیکسٹائل کے لون ہے، اور یہ ہے اور یہ ہے اور یہ ہے اور فلانا، اور دین اسلام کو کوئی برا کہہ جائے تو چلا جائے شخص،
کیسا ہو سکتا ہے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی صلاحیتیں، اپنی قوت، اپنا ہر طرح کا معاملہ جو رب نے مجھے اور آپ کو عنایت کیا ہے وہ کیا کریں، رب کے حضور لگائیں۔ بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا غریبا فتوب للغربا۔ آج اس دین اسلام کے لیے ہم اجنبی بنے کھڑے ہوں، اپنے رب کے احکامات کو لے کر چلیں، اور یہ ہر ہر سٹیج پہ ہونا چاہیے۔ اگر کسی کو قوت گویائی ملی تو وہ اپنے رب کے لیے لگائے، اگر کسی کو لکھنے کی صلاحیت ہے تو وہ اپنے قلم سے اپنے رب کے احکامات کو لکھے اور ان کی باتوں کو پرچار کرے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو بالفعل قوت دی ہے تو وہ کوئی قوت بنا کے باطل سے ٹکرائے اور اس کو پاش پاش کرے۔ اگر یہ معاملہ کوئی ٹی وی پہ ہے تو ٹی وی پہ، انٹرنیٹ پہ ہے تو انٹرنیٹ پہ جائے، اگر کسی بھی طرح کا تحریری طور پہ رسائل ہیں تو رسائل، ہر ہر محاذ پہ بہر الحق کو پیش کیے جانے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی اپنی صلاحیتوں کو اپنے رب کے حضور لگانے کی توفیق دیں۔ ناظرین، ہمیں یہ بات بہت اچھی طرح سے پتہ ہے کہ کل کو ہم سے ان صلاحیتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ آج اگر مال ہے، اختیار ہے، قوت ہے، طاقت ہے، کچھ بھی ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ صرف اور صرف اپنے معاملات میں صرف ہو جائیں، بلکہ کیا اپنے رب کے دین کی طرف بلانے۔ اور ایک جگہ پہ اسی لیے فرمایا گیا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ۔ اس سے زیادہ بڑھ کر اعلیٰ کس کی بات ہو سکتی ہے؟ جس نے بلایا اپنے رب کی طرف۔ تو اللہ کرے کہ میں اور آپ بھی مل کر اپنے رب کی طرف لوگوں کو بلائیں، اس کے لیے اپنا اعلیٰ ترین صلاحیتیں بھی استعمال کریں۔ اور ان صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ ایک اہم ترین بات کہ اس بات کو بھی انتہائی عمدہ طریقے سے رکھا جائے، حق بات کو حق طریقے سے حق وقت پر رکھنا، یہ بڑا اہم ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہر ہر لمحہ اپنی بندگی میں گزارنے کی توفیق دے۔ ابراہیم علیہ السلام کی وفاداریاں اور محبت ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ یہی کام بالکل بعینی مجھے اور آپ کو مل کر کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمانوں کو زیادہ فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد اللہ الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔